آباد اون مصری ویندا ہے شرح کرنی کوئی نہیں تو میرا دل ہے نے پیچھے جڑے میرے بھائی پڑھنے ہیں اونوں میں پنڈال دا ماحول جنت بنا کے دتی جا چلو اے تو دا میرے نال ہو تے قصیدہ پڑھیے جی او میری گلی نا چھڑ لو تے جنت نہیں ملے نا چھڑ لو تے جنت نہیں ملے Yeah.
تبسم مڑ کر ہون ٹائم دیر ہو گئے پڑھ کے اپا نے گلاب پڑھ جا کے جا کے جی کرا واجا کے پڑھ کے جا کے